सलामुन अलैकुम। आज हम एक बहुत ही मशहूर और मारूफ शख्सियत हमारे ज़हीर अब्बास जाफ़री जो पुंछ के रहने वाले हैं, ये एक अरसे से हुज़ूर मीरा साहब के आस्थाने में तशरीफ़ ला रहे हैं और मीरा साहब की बारगाह से इनको बहुत कुछ मीरा साहब ने इनको अता किया। इनको मीरा साहब ने इज़्ज़तों से नवाजा और दौलत से, शोहरत से, और ये किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। परवरदिगार ने इनको और अहले बैत अतहार ने इनको बहुत नाम और इकराम से नवाजा है। तो आज जो भी मीरा साहब की बारगाह से इनको हासिल हुआ है, आज इनकी ज़बानी रूबरू इन्हीं से हम सुनते हैं। तो अस्सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। ज़हीर भाई, आप पहले अपना तारुफ कराइए और फिर ये बताइए कि आप कितने अरसे से हुज़ूर मीरा साहब की बारगाह में तशरीफ़ ला रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर अकील भाई, मेरा नाम सैयद ज़हीर अब्बास जाफ़री। मैं जम्मू कश्मीर के एक बहुत ही दूर दराज इलाके जो पुंछ के नाम से जाना जाता है, जहाँ पे 3 साइडों पे LOC है पाकिस्तान के साथ और एक साइड से ही हिंदुस्तान के साथ हम जुड़े हुए हैं। माशाल्लाह। वहाँ से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैंने अपनी इब्तदाई तालीम वहीं पुंछ में की और उसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ से आला तालीम हासिल करने के बाद फिर कुछ मकामी तौर पर मुलाजमत इख्तियार की। चूँकि तारागढ़ से एक हमारा पुराना एक रिश्ता है, 50 साल पहले से मेरे वालिद ग्रामी जो वहाँ की एक नामवर शख्सियत हैं, जो पेशा से प्रिंसिपल रिटायर हैं, सैयद मंजूर जाफ़री, वो अपने मरीदों को लेके अजमेर शरीफ में तशरीफ़ लाते थे और वहाँ से तारागढ़ में सैयद हुसैन मीरा साहब की बारगाह अक़दस में हाज़िरी देते थे। सुभान अल्लाह। और जब शादी के बाद कुछ बहुत अरसा गुजर गया तो हमारे यहाँ औलाद नहीं पैदा हुई। आपकी शादी के? जी, मेरी शादी के बाद। जी। तो वालिद साहब ने हमें हुक्म दिया। कितने साल बाद तक क्या आपकी औलाद भी थी? 6 साल के बाद औलाद हुई, लेकिन वो औलाद से पहले जो है वो हमने डॉक्टरी पूरा इंतज़ाम किया, लेकिन डॉक्टर्स ने डिक्लेयर किया कि आपको औलाद नहीं हो पाएगी। तो हमारे वालिद साहब ने हुक्म दिया कि आप तारागढ़ मीरा साहब के दरबार में हाज़िरी देने के लिए पहुंच जाएं, क्योंकि वहाँ पर आपके वालिद साहब के तसद्दुक़ से वो यहाँ पे पिछले 50 साल से जुड़े हुए थे। और 2005 में जब मैंने यहाँ पे हाज़िरी दी और उसके बाद यहाँ से आपके वालिद मोहतरम ने यहाँ मीरा साहब के हवाले हमें किया और यहाँ के वो जो फल मिलता है, गोंदी का फल जो है वो खाया हमने, मियाँ बीवी ने जी। और उसके बाद जो आबादतें उन्होंने हमें बताई, क्योंकि हम तो उस इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं कि जिन्होंने राहिब को बेटे अता किए और जिन्होंने फित्रस एक फरिश्ता के जिसके बालों पर उसके गरूर करने पे खुदा ने उससे वापस ले लिए थे, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दिए। तो हम फर्जंद इमाम हुसैन मीरा साहब के दरबार में हाज़िर हुए। तो हमने अर्ज़ की कि या इमाम हुसैन, हमें अपने इस शहीद बेटे के सिले में हमें आप औलाद से नवाजिए। खुदा का करम है कि उसके बाद हमें 2 बच्चे और 1 बच्ची इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने खुदा के हजूर से हमें अता की और सैयद मीरा साहब के तफस्सुत से। डॉक्टरों के मना करने के बाद कि आपकी औलाद नहीं होगी, उसके बावजूद आपने यहाँ से फल खाया और मीरा साहब ने आपको 5 साल के बाद फर्जंद अता फरमाया। जी, बिल्कुल। और उसके बाद जो है वो हमारी अकीदत और बढ़ती गई, क्योंकि वालिद साहब जो है और उनके वहाँ पे जितने भी मरीद हैं वो मीरा साहब से बहुत अकीदत रखते थे। और हमारे वालिद साहब जो हैं वो वहाँ की एक नामवर शख्सियत है। तो उन्होंने कहा कि आप हमेशा जो है वो मीरा साहब से अपना राब्ता कायम रखें। आपकी फैमिली के थ्रू जब भी आए तो आपने अपने घर पे रखा और आपके दूसरे जो भाई थे राजा भाई और वकील भाई, उन्होंने भी बहुत हमारी खातिर तवाज़ा की और हमें जो है वो
درگاہ پہ لے گئے اور وہاں پہ مناجات کی اور وہ مناجات ان کی قبول ہو گئی۔ اس کے بعد ہم نے سول سروسز کے لیے تیاری کرنا شروع کر لی، کیونکہ ہمیں بڑا یہ ہمارے اندر جوش اور ولولہ تھا کہ سول سروسز میں ہم جائیں تاکہ اپنی قوم و ملت کی اور اپنے ملک کی خدمت کر سکیں۔ تو انشاءاللہ وہ دن بھی آیا کہ جب ہم نے پوری تیاری کرنے کے بعد پھر 2010 میں جو ہے وہ ہم یہاں پہ آپ کے ساتھ یہاں پہ آ گئے، اور آپ کے والد صاحب نے ہمیں میرا صاحب کے سپرد کیا اور کہا کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ یا اللہ اس شہید میرا صاحب کے صدقے میں اور ان کے آباء و اجداد شہادہ معصومین علیہ السلام کے صدقے میں، امام رضا علیہ السلام کے صدقے میں، اس بچے کے اس نے جو محنت کی ہوئی ہے اس کو رائگاں نہیں ہونے دینا اور اس کو اعلیٰ مقام حاصل کرنا۔ تو ہم سول سروسز میں 2011 میں سلیکٹ ہو گئے، سبحان اللہ، ایز اے ڈی ایس پی سلیکٹ ہو گئے، اور پھر اتنا حضرت میرا صاحب کو ہم آنکھ بند کر کے جب یاد کرتے تھے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، مولا علی مشکل کشا، بی بی فاطمہ جنت خاتون، مولا حسن، مولا حسین علیہ السلام کا واسطہ دے کے میرا صاحب کو التجا کرتے تھے کہ آپ اپنے خدا سے یہ ہماری مناجات کیجئے کہ ہمیں عزت دے اور ملک اور قوم کی خدمت کرنے کا موقع ہمیں ملے، اور ہماری وہ دعا قبول ہوتی گئی اور ہماری عقیدت کا سلسلہ آگے بڑھتا گیا، اور ہمیں ان میرا صاحب کی جو ان کے جو معرفت سے جو ہے وہ بہت عزت ملی، اینٹی ملیٹنسی بہت کام کیا، بہت سارے آپریشنز میں حصہ لیا۔ میرے پاس 10 سے اوپر پریزیڈنٹ آف انڈیا کے میڈل ہیں جو گیلنٹری میڈل ہیں، سبحان اللہ، اور چیف آف دی آرمی سٹاف نے جو ہے وہ مجھے چیف آف دی آرمی سٹاف گیلنٹری میڈل سے نوازا ہے، اور یہ عزت اور یہ سارا کچھ جو ہے ان کے در پہ ملا ہمیں، اور ان کی ہماری عقیدت جو ہے اور بڑھتی گئی۔ آج میں جس مقام پہ ہوں، میں سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ہوں J&K پولیس میں اس وقت، اور اپنا ملک اور قوم کی خدمت کر رہا ہوں، لیکن وہ ساری دین جو ہے وہ اللہ نے بخشا ہے ہمیں، اہل بیت کے صدقے میں بخشا ہے، شہیدان کربلا کے صدقے میں بخشا ہے، لیکن ان تک پہنچانے کا وسیلہ جو ہے وہ آپ بنے۔ آپ نے ہمیں میرا صاحب کے ساتھ جوڑا، اور میرا صاحب نے خواجہ اجمیری کے ساتھ مل کے ہمیں شہادہ معصومین علیہ السلام کے ساتھ جوڑا، اور انہوں نے معرفت الہی ہمیں جو ہے وہ بخشی، اور انشاءاللہ العظیم جو ہے ایمانداری اور دیانتداری سے ملک اور قوم کے لیے اپنی جان دینے تک بھی حاضر رہتے ہیں۔ آپ ہمارے لیے دعا کریں۔ یہ سید وقار عباس صاحب کی بڑی کرم نوازی ہے، یہ راجہ بھائی کی اور وکیل بھائی کی اور سید عقیل جعفری کی یہ بڑی کرم نوازی ہے۔ میرا صاحب حضور حسین اصغر کے ساتھ ہمیں جوڑا، اور جنہوں نے ہمیں جو ہے معرفت الہی اور معرفت شہادہ معصومین علیہ السلام عطا کیا، اور ہم ایمانداری اور دیانتداری سے ملک اور قوم کی خدمت کر پائے۔ شکریہ شکریہ ماشاءاللہ۔ جو بس اسی طرح پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ جس طرح ہمارے ظہیر بھائی کی حاجتیں پوری ہوئی ہیں، پروردگار اسی طرح تمام مومنین کی جو بھی سرکار میرا صاحب کے دربار سے توسل رکھتے ہیں، جو بھی ان کے دربار میں آتے ہیں، پروردگار تمام آنے والے تمام جو بھی ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، یہودی، پارسی جو بھی سرکار کی بارگاہ میں اپنی حاجتیں لے کے آتا ہے، پروردگار اور اہل بیت اطہار کے صدقے ان کی حاجتوں کو وہ قبول کرے اور ان کی حاجتوں کو پورا کرے انشاءاللہ۔ اور ہمارے بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مولا ان کو اور عہدوں سے نوازے اور عزتوں سے نوازے، اور یہ بس اسی طرح میرا صاحب سے اور میری تمام لوگوں سے، یہ جو بھی لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے میری التجا ہے کہ جو بھی اگر آپ دنیاوی طور سے اگر چاہتے ہیں وہ چیز حاصل کرنا،
وہ حضور میرا صاحب کی بارگاہ میں آئیں. یہ شہید آل رسول ہیں اور انشاءاللہ جو بھی ان کے دربار میں آیا وہ مایوس نہیں گیا ہے. جس نے جو مانگا ہے وہ ان کے دربار سے ملا ہے. اگر بے روزگار ہے اسے روزی ملی ہے، مصیبت زدہ ہے اس کی مصیبتیں دور ہوئی ہیں، جو پریشان حال ہے اس کی پریشانیاں دور ہوئی ہیں. جو بھی چاہے لا اولاد ہے وہ ان کے دربار میں آیا وہ صاحب اولاد ہوا ہے. جو بھی جس نے بھی جو دعائیں مانگی ہے پروردگار نے، اور جن کے جو ازدواجی زندگی سے محروم ہیں، جن کی شادی نہیں ہوئی ہے، وہ لوگ بھی یہاں پر آتے ہیں، یہاں کی مہندی لے کے جاتے ہیں. میرا صاحب کے صدقے وسیلے سے وہ ازدواجی زندگی سے جڑ جاتے ہیں، وہ شادی شدہ ہو جاتے ہیں. تو یہ اولاد علی کا دربار ہے. یہاں جو بھی دعائیں ہیں آپ کی یہاں دل سے مانگیں، انشاءاللہ ان کی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. فقط سلام علیکم.